रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपसे फिर से मुखातिब है और तख्त लाहौर से। जी, तख्त लाहौर जिसका फैसला आपसे कुछ देर पहले ही हुआ है और आप समझ चुके हैं कि वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज जो हैं वो बाकायदा तौर के ऊपर मुंतखब हो चुके हैं। अगरचे वो पहले ही मुंतखब थे लेकिन उनकी लेजिटिमेसी के ऊपर कुछ तहफ़्फ़ुज़ात थे और इवन कि खुद PTI को तहफ़्फ़ुज़ात थे। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट गए, सुप्रीम कोर्ट ने जो है वो आपके सामने है। फिर सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन है आर्टिकल 63 और मुनहरिफ अरकान के वोट काउंट ना होने से मतलब ये सुप्रीम कोर्ट के जजेस जो है वो बाकायदा कह चुके हैं, ठीक है, और सुप्रीम कोर्ट का फैसला मौजूद है। तो अब वही गड़ा जो इमरान खान ने वफाक के अंदर जब मामलात चल रहे थे तरीके अदम एतमाद के वक्त जो उसने PDM के लिए किए, तो उसी गड्ढे में 63A वाले गड्ढे में खुद जा गिरे और वो 25 अरकान मुनहरिफ अरकान जिनके वोट मुस्तरद हो गए थे या कास्ट काउंट नहीं हुए क्योंकि वो तो बन चुके थे ना, तो वो मुस्तरद हुए और काउंट नहीं हुए, तो वो दोबारा ज़िमनी इंतखाबात और वो 20 सीटें आपके सामने आज उन्होंने हलफ भी लिया। तो यूँ पंजाब का जो एक था सियासी बहरान वो हमेशा के लिए तकरीबन मैं यानी कि ये जो सियासी बहरान पॉलिटिकल सियासी बहरान ये तो शायद वक्त के साथ साथ जन्म लेते रहते हैं, लेकिन अब वो टल चुका है और हमजा शहबाज लेजिटिमेट वज़ीर आला पंजाब बन चुके हैं। और असम्बली अभी अब से कुछ ही देर कबल डिप्टी स्पीकर दोस्त मोहम्मद मज़ारी ने अनाउंस करके भी सुनाया और इसमें एक ड्रामाई सूरत हाल भी हुई। और आपने देखा भी सही कि चूँकि जब मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर वक्त और टाइम लाइन की बात हो तो वो फिर किस तरीके से चीज़ें चलती हैं। तो 4 बजे का वक्त था सुप्रीम कोर्ट का 22 जुलाई को जो रन ऑफ इलेक्शन था, जो फ़ेज़ 2 का लम्हा था, उसको जो है पाया तकमील तक पहुंचाने के लिए। तो हमने देखा आज उसी सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी और उन्हीं हिदायत के मुताबिक पोलिंग हुई। उसमें सब ने वोट कास्ट किए और उसमें जो एक ड्रामाई सूरत हाल भी हुई और असाब शिकन भी थी और दिलचस्प भी थी, वो पाकिस्तान PMLQ यानी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का जो है पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ का जो है वो किरदार पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ का जिसके सरबराह चौधरी शुजात हुसैन है। और अभी तक मामला को मुतनाज़िया बनाने की कोशिश की जा रही है। खुद जो हार गए अध्यक्ष ने अब उनको अपनी शिकस्त कैसे तस्लीम करते हैं। जैसे ज़िमनी इंतखाबात में PMLN को थोड़ा बहुत लॉस हुआ तो उन्होंने वाज़े अपनी शिकस्त जो है वो तस्लीम भी की और मुबारकबाद भी दी PTI को। अब PTI जो है उनको स्पोर्ट्समैन स्पिरिट का मुजाहरा करना चाहिए। इमरान खान खुद कप्तान रहे हैं तो वो तो इस चीज़ से ज़्यादा वाकिफ़ है, लेकिन अफसोस से कहना पड़ता है इमरान खान के पास वो जो एक स्पोर्ट्समैन के अंदर जो क्वालिटीज़ होती है वो भी नहीं है यार, स्पोर्ट्समैन स्पिरिट भी नहीं है यार इस खान के पास, अल्लाह कसम। इस बस अब मैं क्या बताऊँ। तो बहरहाल देखते हैं कि मामला किस सिमत मज़ीद जाता है। PTI यही होगा कि कोशिश करेगी, ये देखें कि लाहौर में जश्न मनाया जा रहा है वैसे तो मैं ये कह रहा हूँ कि PTI ये कोशिश करेगी कि मामले को लटकाएं, मुतनाज़िया बनाएं, जैसे वो इलेक्शन इदारों के इलेक्शन कमिश्नर के इदारों के ऊपर उनको मुतनाज़िया बनाने की कोशिश कर रहे हैं। तो बहरहाल हालात जो हैं वो यकसर मुख्तलिफ हो चुके हैं। तरीके इंसाफ को शिकस्त हो चुकी, वफाक में भी ये पंजाब का मामला था, पंजाब के अंदर भी तरीके इंसाफ जो है वो लॉस कर गई है और इनको कुछ भी नहीं मिला हकीकत में भी। और इसने जो इल्ज़ाम बाजी की आसिफ अली जरदारी पे, अब कहना पड़ेगा कि एक जरदारी सब पे भारी, और हकीकत भी यही है। अगर जरदारी साहब ने कहा कि ऐसी बात ना किया कि एक जरदारी सब पे भारी, लेकिन जो हकीकत है वो हकीकत है, आपको भी माननी है, हमें भी माननी है। अब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो सूबा पंजाब की भी हुक्मरान जमात बन गई है। जो कुछ रोज़ कबल बगले बजा रहे थे, जश्न मना रहे थे, जो जश्न मना रहे थे तो वो आपके सामने है, उनके जश्न सारे फीके पड़ गए हैं। तो अभी बाहर भी जश्न मनाया जा रहा है। शायद आपको आवाज़ का मसला हो, लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मेरी बात आप तक जो है वो ज़रूर पहुँचे। हमजा शहबाज जो है वो वज़ीर आला पंजाब मुंतखब हो चुके हैं और ये सारी बरसात पलट के रखी सदर आसिफ अली जरदारी ने। अब तरीके इंसाफ को तो शिकस्त हो गई। वो जो ब्रीफ केस के इल्ज़ाम लगाते थे वो ब्रीफ केस के इल्ज़ाम लगाते रहे, तो
زرداری صاحب کا جو مساج والا صوفہ ہے شاید وہ بھی کام کر گیا. جس طریقے سے چودھری شجاعت سے ان کی بیٹھکیں ہوئی ہیں, ابھی بیٹھک ہوئی, اس سے کل کا تقریباً کافی وقت انہوں نے ایک ساتھ گزارا, اور اس سے پہلے بھی. تو حقیقت کسی سے چھپ نہیں سکتی. تحریک انصاف کو بھی پتہ تھا کہ وہ زرداری کا مقابلہ نہیں کر سکتے, اور کیونکہ یہ اس میں غلطی جو ہے نا وہ اگر دیکھیں چودھری پرویز الہی خود شاید جو ہے یہ خود اس نے بھیجا تھا, اور شاید چودھری شجاعت آئے تھے پرویز الہی کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنانے کے لیے آصف علی زرداری کے پاس. آصف علی زرداری نے جو ہے وہ ان کو مانا کہ میں کوشش کرتا ہوں, اور انہوں نے اس حوالے سے ایک ماحول سازگار بھی بنایا. جب وفاق کے اندر طریق عدم اعتماد کا معاملہ چل رہا تھا, وہ سامنے ہے کہ آصف علی زرداری کے پاس چودھری شجاعت لے کے آئے پرویز الہی کو کہ اس کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنایا جائے, اور پھر پرویز الہی نے نواز شریف کو راضی کیا کہ یعنی کہ آصف علی زرداری نے نواز شریف کو راضی کیا کہ پرویز الہی جو ہیں وہ ہمارے مشترکہ کینڈیڈیٹ ہو سکتے ہیں, اور پی ایم ایل این جو ہے وہ پرویز الہی کو وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہے وہ تسلیم کرے. وفاق میں وزیر اعلیٰ پی ایم ایل این سے ہوگا. تو یہ ایک فارمولہ طے ہو چکا تھا زرداری صاحب کا, اور یہی ان کی کوشش بھی تھی. لیکن پرویز الہی جب زرداری صاحب نے ان کو نامینیٹ کر دیا یا اس کی ایگریمنٹ مطلب رضامندی ظاہر کر دی, ایگری ہو گئے, چودھری شجاعت کو انہوں نے حامی بھر لی, جو خود سفارش لے کے آئے تھے پرویز الہی کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنانے کی. زرداری صاحب نے نواز شریف کو بھی راضی کر لیا تھا. اس کے بعد زیب نہیں دیتا تھا اس کو پرویز الہی کو. پرویز الہی تو قابل اعتبار بندہ نہیں رہا. اس نے صدر زرداری کا تو اعتبار توڑا ہی توڑا, ساتھ اپنے ہی بزرگ چودھری شجاعت کا جو ہے وہ تو ان کا دل دکھایا اور زخم بھی دیے. یار اس عمر کے اندر آپ کو بزرگوں کی بات سننی چاہیے تھی, نہ کہ مونس الہی اس جیسے لوگوں کی. آپ اپنی سیاسی حکمت آپ کو یوز کرنی چاہیے تھی کہ بھئی چودھری شجاعت ہی جو ہے وہ ان کی حکمت سے ان کو فائدہ اٹھانا چاہیے تھا, ان سے مشورہ لینا چاہیے تھا, اور انہی کی سے جو زبان کر چکے تھے, جو بات کر چکے تھے, اس کا تو پالن کرنا چاہیے. یار کوئی شخص اپنے بڑوں سے جو بات کرتا ہے, جو زبان کر لیتا ہے, خاص کر اس کا لحاظ جو ہے وہ رکھنا ہوتا ہے. لیکن خود پرویز الہی صاحب نے یہ لحاظ نہیں رکھا, تو پھر زرداری صاحب نے یہی تو چودھری شجاعت کو بھی کہا کہ دیکھیں بات بڑی سیدھی سی ہے کہ اس نے آپ کو انکار کیا, مجھے انکار کیا, دعائے خیر جو ہو چکی تھی اس سے یہ پھر گیا, منحرف ہوا. تو اب آپ خود فیصلہ کر لیں کہ یہ اگر ہمارا امیدوار ہوتا, تم نے کہا ہمارا ہی امیدوار تھا, لیکن ہمارا امیدوار ہونے کے بعد یہ عمران خان کے پاس کیسے چلا گیا. اب چودھری پرویز الہی جو ہیں وہ وزیر اعلیٰ نہیں بن سکتے, یہ زرداری صاحب نے واضح بھی کیا تھا. تو یوں چودھری شجاعت نے جو ہے وہ پوری جو ایک سیاسی حکمت عملیاں تھیں خاص کر طریق انصاف کی, اس کو پلٹ کے بھی رکھا, اور خود پی ایم ایل کیو کے جو اپنے آپ کو پارلیمانی ہیڈ کہہ رہے ہیں پرویز الہی, ان کو بھی جو ہے وہ سپریم اس میں جو ہے چودھری شجاعت نے جو ہے وہ مایوس کیا بظاہر ان کے. لیکن چودھری شجاعت نے اپنی زبان کا پالن کیا, وہ زرداری صاحب کو زبان انہوں نے دی تھی, اور پرویز الہی کے لیے انہوں نے زرداری صاحب کو قائل کیا تھا. تو آپ دیکھیں اب آپ یہ باتیں کریں کہ زرداری صاحب کی وجہ سے پی ایم ایل کیو یا چودھری برادران کا جو گھر ہے, جو فیملی ہے, وہ ڈسٹرب ہو رہی ہے, ایسا نہیں ہے. حقیقت میں تو فیملی ایشو ہر جگہ پہ ہوتے ہیں, لیکن سچ بات یہ ہے کہ چودھری شجاعت جو ہے وہ پرویز الہی کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنانے کے لیے کی سفارش لے کر آئے تھے زرداری صاحب کے پاس, اور زرداری صاحب نے اس سفارش کو تسلیم بھی کیا اور اس کے لیے کوشش بھی کی, اور اس فارمولے میں جو وہ پاکستان کے اندر ڈیموکریٹکلی اور پولیٹیکلی ایون کہ کانسٹیٹیوشنلی جو فارمولہ لے کے آ رہے تھے, اس فارمولے میں انہوں نے ایڈجسٹ کیا اور تخت لاہور کی حکمرانی ان کے سپرد کی. لیکن شاید پرویز الہی کو جو ہے جو خود زبان کر چکے تھے وہ یا تو مجبور ہو گئے, یا ان کی کوئی ایسی کمزوری تھی کہ اب زبان سے پھرنے والے وہ بھی نہیں ہیں, لیکن زبان سے وہ پھرے اور عمران خان کی وجہ سے پھرے, تو یہ پھر ڈز تو ان کو پہنچنی تھی جو اب پہنچ گئی. بہرحال مبارک ہو. اور یہ بات کہ زرداری صاحب نے واقعی بساط جو ہے وہ پلٹ کے رکھی, اور ہم شروع دن سے ہی تو ہم تو ہوپ فل تھے اور ہمیں پتہ تھا, اور ہماری خواہش بھی یہی تھی, کوشش بھی رہی کہ تخت لاہور پر وہی برجمان ہو, تخت لاہور کا جو حکمران ہے وہی بنے جس کو زرداری صاحب جو ہے وہ اس پہ بٹھائیں. تو بہرحال
وہ لوگ کہاں گئے جو کہتے تھے پیپلز پارٹی پنجاب سے ختم ہو گئی، اب دیکھ لو عقل کے اندھو تخت لاہور پہ کون بیٹھ رہا ہے، یہ زرداری صاحب جسے چاہ رہے ہیں وہی تخت لاہور پہ بیٹھ رہا ہے۔ بہرحال ایٹ دی اینڈ یہی ہے کہ جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ، آپ کی جو فیڈ بیک ہے اس کا انتظار رہے گا، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔